توبہ ٹیسنگ انتظامیہ کی غفلت اور لاپرواہی کے باعث ریلوے اسٹیشن کے ارد گرد علاقوں میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر ہیں۔ ریلوے لائن کے ارد گرد جمع گندگی اور تفن نے مسافروں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے۔ پلیٹ فارم کے قریب خودرو جاڑیاں ہونے کی وجہ سے چوری کی وارداتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ شکایت کے باوجود بھی صفائی نہیں کروائی گئی۔ ادھر بدبو کی بہت گندی حالت ہے، ادھر آدمی کھڑ بھی نہیں سکتا۔ ہم گورنمنٹ کو یہ کہتے ہیں، جاتے ہیں بھائی گن ادھر مت پھینکا جائے، ان کو روکا جائے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ ریلوے اسٹیشن کے ارد گرد خودرو جھاڑیوں اور گندگی کے ڈھیروں کو فوری ختم کروایا جائے تاکہ شہریوں کی مشکلات میں کمی واقع ہو سکے۔ کیمرہ مین رشید انجم کے ساتھ سلطان محمود، روبرٹ ایک سنگھ۔